السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واذا مرضت فهو یشفین. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ شعرا سورہ نمبر 26 کی آیت نمبر 80 پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج نشست کا موضوع ہے کرونا وائرس سے کیسے بچیں. ناظرین کرام، آج کل پوری دنیا کس طریقے سے کرونا وائرس سے متاثر ہے، پوری دنیا کس طریقے سے ہاسپٹل میں تبدیل ہو گئی ہے، آپ دیکھ لیجئے، بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. اب تک جو رپورٹ ہے پوری دنیا کے اندر، 7,000 کے قریب لوگ کرونا وائرس سے دنیا سے جا چکے ہیں. کرونا وائرس دسمبر 2019 میں چائنا سے شروع ہوا اور چائنا کی دیوار پھلانگتے ہوئے پوری دنیا میں پھیل گیا. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اس کو عالمی وبا کہا ہے، یعنی پوری دنیا کا مرض کہا ہے. ایران، اٹلی زیادہ متاثر ہے، اپنا بھارت دیش بھی متاثر ہے. کہا جاتا ہے 100 سے زیادہ لوگ اس سے متاثر ہیں، اور یہ بھی آج تک کی رپورٹ ہے کہ 3 لوگ دنیا سے جا چکے ہیں. جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، مر چکے ہیں، ہم ان کے دکھ درد میں برابر کے شریک ہیں. ناظرین کرام، کرونا وائرس پھیلتا ہے. کس طریقے سے پھیلتا ہے؟ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو یہ وائرس پھیلتا ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ جب تک اللہ نہ چاہے کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. ہمیں اور آپ کو تقدیر پر بھی بھروسہ کرنا ہے اور ساتھ ساتھ تدبیر بھی کرنی ہے. اس لیے احتیاط کے طور پر کہا جاتا ہے کہ جب کھانسی آئے تو کیا کرنا چاہیے، جب چھینک آئے تو کیا کرنا چاہیے. ہم اور آپ کپڑا منہ پر رکھ لیں، ہاتھ منہ پر رکھ لیں تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو. آپ دیکھیے، ہاتھ سے بھی پھیل سکتا ہے، آنکھ سے بھی پھیل سکتا ہے، منہ سے بھی پھیل سکتا ہے. تو اپنے ہاتھ کو بار بار دھوئیں، 20 سیکنڈ تک دھوتے رہیں. یہ تدبیر ہے، اور تدبیر بھی تقدیر میں سے ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ جی نہیں، جو نصیب کا لکھا ہوگا وہ ہوگا. جی نہیں، تو ہیلتھ آرگنائزیشن نے، ہیلتھ منسٹری نے جو چیز ہم لوگوں کو کہا ہے کرنے کے لیے، وہ ہم کریں. آئیے ذرا میں قرآن و حدیث کی روشنی میں احتیاط کے طور پر کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا. ہمیں اور آپ کو یہ بھروسہ ہونا چاہیے کہ بیماری اللہ کی طرف سے ہے، اور ہو سکتا ہے یہ کرونا وائرس اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہو. اور اللہ کیوں پکڑتے ہیں؟ ایک حدیث کے اندر آیا، سنن ابن ماجہ کتاب الفتن حدیث نمبر 4019، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن مضت فی اسلافہم الذین مضوا. جہاں کھلم کھلا برائی ہونے لگے، وہاں پلیگ کی بیماری اور ایسی بیماری آ جاتی ہے جو اس سے پہلے نہیں تھی. تو کرونا وائرس اس سے پہلے نہیں تھا، لیکن ابھی ہے. تو جہاں ناپ تول میں کمی ہونے لگے، جہاں کھلم کھلا برائی ہونے لگے، زناکاری عام ہو جائے، ظلم و ستم عام ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ وہاں پکڑتے ہیں. آپ چائنا کے اندر دیکھیے کس طریقے سے مسلمانوں پر ظلم و ستم عام ہے. تو اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے؟ ہو سکتا ہے اللہ کی طرف سے ایک عذاب بھی ہو، لیکن یہ پوری دنیا میں پھیل گیا ہے. تو بچاؤ کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اور آپ تقدیر پر بھروسہ کریں، اللہ پر بھروسہ کریں، اور تدبیر بھی اپنائیں. اپنے ہاتھ کو صاف ستھرا رکھیں. اسلام کے اندر ہے کہ صفائی آدھا ایمان ہے. جو مومن، جو مسلمان 5 وقت وضو بنائے گا، نماز پڑھے گا، تو کیا گندگی اس کے قریب آئے گی؟ جی نہیں. الطہور شطر الایمان، صفائی آدھا ایمان ہے. صحیح مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 223، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صفائی آدھا ایمان ہے. اس لیے صاف صفائی کا خیال رکھیے، اپنے بدن کو صاف رکھیے، کپڑے کو صاف رکھیے، ہاتھ کو صاف رکھیے. اور ہیلتھ آرگنائزیشن نے جو کہا ہے، ہیلتھ منسٹری نے جو کہا ہے، اس پر دھیان رکھیے. گھر سے باہر ضرورت کے تحت ہی نکلیے، بھیڑ بھاڑ جگہ پر جمع نہ ہوئیے. لیکن آئیے ذرا قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے. اللہ پر بھروسہ رکھیں، تقدیر پر بھروسہ رکھیں، اور بیماری جو ہے چھوت چھات والی کب ہوگی؟ جب اللہ چاہیں گے. ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الطب حدیث نمبر 5717، 5717، لا عدوا ولا سفر ولا حامہ. چھوت چھات نہیں ہے، سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے، الو منحوس نہیں ہے. تو ایک دیہاتی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا اونٹ کتنا اچھا ہے جب وہ صحرا کے اندر چڑھتے رہتا ہے، لیکن اس میں خارش والا اونٹ چلا آتا ہے، کھجلی والا اونٹ چلا آتا ہے، تو وہ سب میں کھجلی پھیلا دیتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فمن عاد الاول، پہلے والے کو کس نے کھجلی والا بنایا؟ تو پتہ یہ چلا، تقدیر پر بھروسہ کیجئے. جس کو لکھا ہے لگنا، اس کو لگ جانا ہے. موت جس کی لکھی ہے وہ چلے جانا ہے، لیکن تقدیر کے ساتھ ساتھ تدبیر بھی اپنانی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کتاب الطب حدیث نمبر 5707، وفر من المجزوم کما تفر من الاسد. تم کوڑھی سے اس طرح بھاگو جس طریقے سے شیر سے بھاگتے ہو. تو اگر ایمان خطرے میں ہو تو آدمی کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کے پاس نہ بیٹھے. تو یہ ہے تدبیر اپنانا. تو ہمیں اور آپ کو احتیاط کرنا بہت ضروری ہے،
اور تدبیر اپنانا تقدیر میں سے ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ جی یہ تو غلط بات ہے, صحابہ کرام نے بھی تدبیر اپنائی ہے. ایک حدیث پر غور کیجئے, صحیح بخاری کتاب الطب کتاب نمبر 76 حدیث نمبر 5729. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے ملک شام سیریا جا رہے تھے, تو راستے میں کچھ لوگوں نے کہا کہ وہاں طاعون یعنی پلیگ کی بیماری پھیلی ہوئی ہے, آپ نہ جائیں. تو ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, افرارا من قدر اللہ, کیا آپ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے بھاگتے ہیں؟ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, نعم نفر من قدر اللہ الى قدر اللہ, ہم اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف بھاگ رہے ہیں. یعنی تدبیر اپنانا بھی اللہ کی تقدیر میں سے ہے. اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث سنائی, وہ حدیث یہ ہے, اذا سمعتم به بارض فلا تقدموا علیہ, کہ جب اگر تم سنو کہ فلاں جگہ پہ کوئی بیماری پھیلی ہوئی, چاہے طاعون کی ہو یا کوئی بیماری ہو, وہاں مت جاؤ. واذا وقع بارض وانتم بها فلا تخرجوا فرارا منه, اور اگر جہاں پر کوئی بیماری ہے تو تم وہاں سے بھاگتے ہوئے بھی باہر نہ نکلو. تو یہ بچاؤ کا احتیاط کا طریقہ ہے. لیکن دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے, لوگ سفر کر رہے ہیں, تو سفر جب کریں گے تو دوسری جگہ جائیں گے تو وہاں کیا ہوگا, وہ بیماری پھیل جائے گی, اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا تبھی وہ بیماری پھیلے گی. آج دیکھ لیجئے اس بیماری نے بہت سارے لوگوں کو اپنے لپیٹ میں بھی لے لیا ہے, چپیٹ میں لے لیا ہے. آپ دیکھ لیجئے ایئرپورٹ پہ جائیے, ایئرپورٹ خالی نظر آئے گا. ہر جگہ دیکھ لیجئے اکنامی پر بہت اثر پڑا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے, کتنا, 15,000 کروڑ سے بھی زیادہ لوگوں کا نقصان ہوا ہے, کیونکہ اکنامی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اقتصادی طور پر لوگ نیچے جا رہے ہیں, اور کرونا وائرس نے ہر ایک کا کاروبار ٹھپ کر دیا ہے. تو میرے بھائیو, کرونا وائرس سے بچاؤ کا ذریعہ یہ ہے کہ ہم اور آپ رونا وائرس والے ہو جائیں. رونا مطلب اللہ کے سامنے روئیں. فلولا اذ جاءہم باسنا تضرعوا, سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 43, کہ اگر ہمارا عذاب آیا تو لوگ گڑ گڑائے کیوں نہیں. تو یہ عذاب کی شکل ہے. مسجد کا رخ کیجئے, توبہ استغفار کیجئے, نمازوں کا اہتمام کیجئے, قرآن کی تلاوت کیجئے, صدقہ و خیرات کیجئے, اللہ تعالیٰ سے مانگیے. بیماری اتارنے والا اللہ, بیماری سے شفا دینے والا اللہ ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ احتیاط کرتے ہوئے اپنے برتن کو رات میں ڈھک کر رکھیں, کیونکہ سال میں ایک رات ایسی آتی ہے جس میں بیماری جو ہے وہ پھیلتی ہے, وائرس جو ہے پھیلتا ہے. اس لیے برتنوں کو ڈھانک کر رکھیں, یہ احتیاط کرتے رہیں. یہ جو چائنا کے اندر جو ہوا, وہ لوگ حرام گوشت کھاتے ہیں, کتا, بلی, سور, چمگادڑ, سانپ وغیرہ, ان کے بچے, چھوٹے چھوٹے بچے کیا کرتے ہیں, میڈک کو چوسنی کی طرح چوستے ہیں. تو حرام گوشت کھایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا ہے. حرام مال اگر کھائیں گے تو اللہ تعالیٰ پکڑ لیں گے. اب یہ کیسے ہوا نہیں ہوا, جو لوگ بیمار ہیں, مریض ہیں, ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. جو دنیا سے گزر گئے, اللہ ان کے ساتھ خیر کا معاملہ کرے, اور اللہ ہی بہتر کرے گا جو ہونے والا ہے. اور جو گھبراہٹ ہم لوگوں کے اندر ہے, اللہ کے واسطے گھبراہٹ ختم کر دیجئے, سترک رہیے, تقدیر اور تدبیر دونوں کو اپنائیے. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. جہاں پر لوگ جمع ہو رہے ہیں وہ بھی بند ہونا چاہیے. پھر اسی طریقے سے زیادہ لوگوں کی گیدرنگ ہو رہی ہے تو وہاں بھی لوگوں پر روک لگنی چاہیے. تو یہ احتیاط کے طور پر ہے. اب ایسا نہیں کہ لوگ ہاتھ ملانا ہی چھوڑ دیں. کبھی کبھی لوگوں کو اپنے ہاتھ سے بھی ڈر لگنے لگا ہے. ابھی تو ایسا ہو گیا کہ لوگوں کو اپنے ہاتھ سے بھی ڈر لگنے لگا ہے. اگر کہیں بھی آپ کسی کو دیکھیے کوئی کھانس رہا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ سب لوگ اسی کو گھورتے ہیں, اور وہ بیچارہ گھبرا جاتا ہے کہ مجھ کو کرونا تو نہیں ہو گیا. پھر اس کے اندر رونا آ جاتا ہے, پھر وہ رونے لگتا ہے. تو میرے بھائیو, گھورنے کی ضرورت نہیں ہے. کھانسی آ سکتی ہے, آپ ڈاکٹر کو دکھائیے, ملیے, اور ایک بیگ دل پہ مت لے لیجیے کہ بھائی یہ مجھے یہی ہو گیا ہے. تو ایسا گھبراہٹ کی ضرورت نہیں ہے. احتیاط ضرور کیجئے, تدبیر سے کام لیجئے, تقدیر پر بھروسہ رکھیے. کھانسی اسی آ جائے تو آپ ہاسپٹل جائیے, ڈاکٹر کو دکھائیے. اور اگر کسی بھائی کو ہو گیا ہے, اگر اس کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے, یعنی ایک جگہ پہ رکھا جا رہا ہے, تو یہ بھی ایک تدبیر کا حصہ ہے تاکہ دوسرے لوگ بچے رہیں. تو اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو نصیب کا لکھا ہوگا وہی ہوگا, اللہ پر بھروسہ کیجئے. اور کرونا وائرس سے اتنا ڈرے ہوئے ہیں کہ لوگوں نے مرغی کھانا چھوڑ دیا ہے, چکن کھانا چھوڑ دیا ہے. چکن پہلے 200 کا ملتا تھا, اب 60 میں مل رہا ہے. اور دیکھیے, ماسک لگانا ہے چہرے پر تو ماسک کا بھی اہتمام کیجئے. ماسک پہلے 20 روپے کا ملتا تھا, اب 200 کا ملنے لگا ہے. دیکھیے حالات کیسے بدل گئے. تو گھبراہٹ کی ضرورت نہیں, گھبراہٹ کو ختم کیجئے, مقابلہ کرنا سیکھیے, لوگوں کی ہیلپ کیجئے, مدد کیجئے, ملتے رہیے, ایک دوسرے کو بتاتے رہیے. تو یہ چند باتیں تھیں. اللہ پر بھروسہ کیجئے, دین اسلام سے جڑے رہیے, نماز پڑھیے, قرآن پڑھیے, صدقہ و خیرات کیجئے, اللہ سے مانگیے, دعا کیجئے. سورہ نبی داؤد کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 1554, اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجزام ومن سیء الاسقام, اے اللہ میں سفیدی سے, دیوانگی سے, کوڑ سے, اور سخت ترین بیماریوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں.
تو صبح شام اس دعا کا اہتمام کیجئے۔ ایک دعا اور ہے، اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہوا، سنن ترمذی کتاب الدعوات حدیث نمبر 3591۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں برے اخلاق سے، برے اعمال سے، بری خواہشوں سے، یہ سب چیز جو پھیلتی ہے بری چیزوں سے پھیلتی ہے۔ پھر اسی طرح ایک دعا اور ہے، صبح شام، صبح کے وقت 3 مرتبہ اور شام کے وقت 3 مرتبہ پڑھیے۔ خاص طور پہ کرونا وائرس کی دعا نہیں ہے، تمام بیماریوں کے لیے دعا ہے۔ وہ کیا ہے؟ سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 5088، بسم اللہ لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اللہ کے نام کے ساتھ آسمان و زمین میں کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں، وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ آئیے ایک دعا کو اور یاد کر لیں، اللہم آفنی فی بدنی، اللہم آفنی فی سمعی، اللہم آفنی فی بصری، لا الہ الا انت، سنن ابی داؤد کتاب الادب حدیث نمبر 5090۔ اے اللہ، میرے جسم کی حفاظت فرما، میرے کان کی حفاظت فرما، میرے آنکھ کی حفاظت فرما، معبود برحق تو ہی ہے۔ ایک دعا اور ہے، یاد کر لیں، جو لوگ متاثر ہیں اس سے بچنے کے لیے کہ اللہ نے ہم کو بچا کر کے رکھا ہے، سنن ترمذی کتاب الدعوات حدیث نمبر 3431، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلا کبھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے مجھے بچا کر کے رکھا اس چیز سے جس کے ذریعے اللہ نے آپ کو آزمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ کو فضیلت دی ہے اپنی پیدا کردہ تمام مخلوق میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی بندہ اس کو پڑھے گا جہاں کہیں بھی رہے آرام سے وہ محفوظ رہے گا۔ تو دعاؤں کا بھی اہتمام کیجئے، دواؤں کا بھی اہتمام کیجئے، تقدیر پر بھی بھروسہ کیجئے، تدبیر سے بھی کام چلائیے، اور جو آیت میں نے پڑھی اس کے ترجمے کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ گھبرائیے نہیں، سترک رہیے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے۔ اللہ، پوری دنیا میں جتنے لوگ کرونا وائرس سے متاثر ہیں سب کو تو شفا دے دے۔ اپنے بھارت دیش کے اندر اے اللہ جتنے لوگ مریض ہیں اس کو شفا کلی عطا فرما۔ اے اللہ، پوری دنیا میں جتنے مریض ہیں شفا کلی عطا فرما۔ اے اللہ، شفا عاجلہ عطا فرما، صحت کامل عطا فرما، آمین۔ اے اللہ، ہم سب گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، اس وائرس سے ہم لوگوں کو جلد سے جلد نجات دے دے، آمین۔ اے اللہ، جو گھبراہٹ ہے اس کو تو ختم کر دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔